أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين إن هذا لهو البلاء المبين. اچھا بھائی، حضرت ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ ذکر ہو رہا ہے کہ آپ کی قوم نے آپ کو آگ میں پھینکا اور اللہ نے پھر اس آگ کو منع فرما دیا حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جلانے سے اور ان کو تکلیف دینے سے، اور پھر وہاں سے حضرت ابراہیم علیہ السلام ہجرت فرما گئے ملک شام کی طرف، اور وہاں انہوں نے دعا کی کہ اے اللہ مجھے نیک بیٹا عطا فرمائیے، میں اکیلا ہوں یہاں پر. تو اللہ فرماتے ہیں کہ ہم نے اس کو ایک تحمل والے لڑکے کی خوشخبری دی. پھر جب وہ ان کے ساتھ چلنے پھرنے کے قابل ہو گیا، یعنی 7 سال اور بعض نے لکھا 13 سال کی عمر کو پہنچ گئے ان کے بیٹے، یعنی حضرت اسماعیل علیہ السلام، تو اس وقت پھر آپ نے 3 راتوں تک مسلسل خواب میں دیکھا کہ اپنے اس اکلوتے بیٹے کو ذبح فرما رہے ہیں. تو 2 دن تک تو سوچ ہی میں پڑے رہے کہ معلوم نہیں اس خواب کی کیا تعبیر ہے، لیکن جب 3ری رات بھی مسلسل دے یہی خواب دیکھا تو سمجھ گئے کہ یہی حکم دیا جا رہا ہے کہ اپنے بیٹے کو اللہ کے لیے قربان کر دیں. بھائی چنانچہ اپنے بیٹے سے کہا کہ میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ میں تمہیں ذبح کر رہا ہوں، تمہاری کیا رائے ہے؟ تو بیٹا کہنے لگا کہ ابا جان، آپ کو جو حکم دیا گیا ہے آپ اسی طرح کر لیجئے، آپ انشاءاللہ مجھے صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے. بس جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو لٹا دیا اور اس میں یہ بھی روایات میں آتا ہے، یہ جو حج کے دنوں میں یہ جو جمرات ہیں، 3 جمرات جہاں پر کنکریاں ماری جاتی ہیں ساتھ ساتھ، جب اپنے بیٹے کو حضرت اسماعیل علیہ السلام کو لے کر جا رہے تھے ذبح کرنے کے لیے مینا کے مقام پر، تو شیطان ظاہر ہوا اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کو روکنے کی کوشش کی کہ بھئی یہ تمہیں ذبح کرنے لے کر جا رہے ہیں. اور تو حضرت اسماعیل علیہ السلام اور بعض روایات میں آتا ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ان کو 7 کنکریاں ماری. پھر شیطان ظاہر ہوا کچھ آگے چل کر، پھر 7 کنکریاں ماری، پھر اس کے بعد کچھ اور آگے گئے تو پھر شیطان بہت بڑی صورت میں ظاہر ہوا کہ پوری وادی کو اس نے گھیر لیا. بھائی اتنی بڑی صورت میں پھر آپ نے 7 کنکریاں ماری. چنانچہ ان کی حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی وہ سنت آج تک جاری ہے، اور اس مقام پر حج کے ایام میں حاجی 7 کنکریاں مارتے ہیں بھائی 3 دن تک. بھائی سمجھ میں آیا بھائی؟ تو اللہ فرماتے ہیں فلما اسلما وتلہ للجبین، پس جب دونوں نے فرما برداری کی، وتلہ للجبین، اور ان کو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو گرا دیا للجبین پہلو پر. بھائی جبین میں نے بتلایا تھا کنپٹی کو کہتے ہیں بھائی، تو کنپٹی پر لٹایا یعنی پہلو پر لٹا دیا بھائی. تو آگے اللہ فرماتے ہیں وَنَادَيْنَاهُ أَيَّا إِبْرَاهِيمَ، اور ہم نے ان کو ندا دی، ان کو آواز دی، أَيَّا إِبْرَاهِيمَ. یہ ان تفسیر کے لیے ہے بھائی، آپ
نحو کی کتابوں میں حروف تفسیر پڑھیں گے، جیسے اے کا لفظ تفسیر کے لیے آتا ہے، اسی طرح ان کا لفظ بھی تفسیر کے لیے آتا ہے، لیکن ان کے ذریعے ایسے لفظ کی تفسیر کی جائے گی جس میں قول کا معنی آئے۔ کون سا معنی آئے؟ قول والا۔ تو ندا دینا، آواز دینا، اس میں قول ہے یا نہیں بھائی؟ اس میں قول ہے۔ تو یہ ان تفسیر ہے کہ ہم نے ان کو آواز دی، یعنی کہ اے ابراہیم، وَنَادَيْنَاهُ، اور ہم نے ان کو آواز دی، اَنْ يَا ابراہیم، یعنی کہ اے ابراہیم۔ یہ یوں ترجمہ کر لیں بھائی، وَنَادَيْنَاهُ أَنْ يَا ابراہیم، اور ہم نے ان کو آواز دی یوں کہ اے ابراہیم، ہم نے ان کو آواز دی یوں کہ اے ابراہیم، قد صدقت الرؤیا، تحقیق تم نے سچ کر دکھایا اپنا خواب۔ رؤیا خواب کو کہتے ہیں بھائی۔ قد صدقت الرؤیا، تحقیق آپ نے سچ کر دکھایا وہ خواب، انا کذالک نجزی المحسنین، بے شک ہم اسی طرح بدلہ دیتے ہیں نیکی کرنے والوں کو، بے شک ہم اسی طرح بدلہ دیتے ہیں نیکی کرنے والوں کو، ان ھذا لہو البلاء المبین، یقیناً یہ البتہ واضح آزمائش تھی، یہ واضح آزمائش ہے، ان ھذا لہو البلاء المبین، یقیناً یہ البتہ واضح آزمائش تھی بھائی، بہت بڑی آزمائش بھائی، وہ بیٹا جسے دعاؤں سے مانگا ہو، اکلوتا بیٹا ہو، اور پھر وہ جب چلنے پھرنے کے قابل ہوا، اب اللہ کی طرف سے حکم آ گیا کہ اپنے اس اکلوتے بیٹے کو خود اپنے ہاتھ سے ذبح کرو بھائی، خود اپنے ہاتھ سے، کتنی بڑی آزمائش بھائی۔ تو اللہ فرماتے ہیں انا کذالک نجزی المحسنین، بے شک ہم اسی طرح نیکی کرنے والوں کو بدلہ دیتے ہیں، ان ھذا لہو البلاء المبین، یقیناً یہ البتہ واضح آزمائش تھی، وفدیناہ بذبح عظیم، فدا یفدی کے معنی ہوتے ہیں فدیہ دے کر چھڑانا، کوئی مال وغیرہ دے کر کسی قیدی وغیرہ کو چھڑایا جائے، اس کو کیا کہتے ہیں؟ فدا یفدی بھائی، تو کسی کو چھڑانا مال دے کر، تو یہاں معنی کر لیں گے بدلہ دیا بھائی، بدلہ دیا، وَفَدَيْنَاهُ، اور ہم نے بدلہ دیا ان کا بِذِبْحٍ عَظِيم، ذِبْحٌ ایک ہے، ذَبْحٌ، ذبحن مصدر ہے جس کا معنی ہے ذبح کرنا، اور ایک ہے ذبحن، جیسے کہ یہاں ہے بھائی، ذبحن، ذبحن بمانے ہے ذبیحے کے، ذبیحہ یعنی قربانی کا جانور، اس کو ذبحن کہتے ہیں بھائی، قربانی کے جانور کو کیا کہتے ہیں؟ ذبحن۔ وَفَدَيْنَاهُ بِذِبْحٍ عَظِيم، اور بدلہ دیا ہم نے ان کا، کیا بدلہ دیا؟ ذبح عظیم، ایک بڑا قربانی کا جانور، اور ہم نے ان کا بدلہ دیا ایک بڑا قربانی کا جانور۔ مفسرین حضرات لکھتے ہیں بھائی کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بیٹے کو لٹایا اور پھر چھری ان کی گلے پر چلانا شروع کی بھائی، لیکن چھری کاٹ ہی نہیں رہی بھائی، پھر زور سے چھری چلائی، پھر نہیں کاٹ رہی، تو اس وقت پھر فرشتے کو اللہ نے بھیجا اور فرشتے نے ندا دی کہ اے ابراہیم، بس اللہ نے آپ کی قربانی قبول فرما لی ہے، اب اس بیٹے کے بجائے اس مینڈھا تھا، ایک دمبا تھا بڑا سا بھائی، وہ جنت سے لے کر آیا، اس کو ذبح کر دو، چنانچہ اس کو انہوں نے ذبح کیا بھائی، تو اسی کو اللہ ذکر فرما رہے ہیں، وَفَدَيْنَاهُ بِذِبْحٍ عَظِيم، اور بدلہ دیا ہم نے ان کو ان کا ایک بڑا قربانی کا جانور۔
یا یوں ترجمہ کر لیں، فدا یفتی کے معنی ہوتے ہیں مال دے کر چھڑانا، تو وہ چھڑانے والا معنی کر رہے ہیں، اور چھڑا لیا ہم نے ان کو بذبح عظیم، ایک بڑے قربانی کے جانور کے بدلے، ہم نے ان کو چھڑا لیا ایک بڑے قربانی کے جانور کے بدلے. تو ذبح عظیم صفت لائی گئی، بڑا قربانی کا جانور. بڑا اس لیے کہا گیا کیونکہ وہ عام دنیا کا مینڈھا اور دمبا نہیں تھا، بلکہ جنت سے لایا گیا تھا، اس لیے کیا کہا گیا، ذبح عظیم، بڑا قربانی کا جانور، کیونکہ جنت کا تھا. یا اس لیے بڑا کہا گیا کہ بڑا موٹا تازہ دمبا تھا، اس لیے اس کو ذبح عظیم کہا گیا. بھائی وترکنا علیہ فی الآخرین، اور باقی رہنے دی ان پر، یعنی ابراہیم علیہ السلام پر، فی الآخرین، بعد والوں میں. اور باقی رہنے دی ہم نے ابراہیم علیہ السلام پر بعد والوں میں، یہ بات بھائی جو آگے آ رہی ہے، سلام علی ابراہیم، سلامتی ہو ابراہیم پر. بھائی ہم جب بھی نام لیتے ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کہتے ہیں، علیہ السلام، ان پر سلامتی ہو، یہ مراد ہے بھائی. وترکنا علیہ فی الآخرین، اور باقی رہنے دی ان پر ہم نے بعد والوں میں یہ بات کہ سلام علی ابراہیم، سلامتی ہو ابراہیم پر. کذالک نجزی المحسنین، اسی طرح ہم بدلہ دیتے ہیں نیکی کرنے والوں کو. انہ من عبادنا المؤمنین، یقیناً وہ ہمارے مومن بندوں میں سے تھے، ایمان والے بندوں میں سے تھے. انہ من عبادنا المؤمنین، بے شک وہ ہمارے ایمان والے بندوں میں سے تھے. وبشرناہ باسحاق، اور خوشخبری دی ہم نے ابراہیم علیہ السلام کو اسحاق علیہ السلام کی. وبشرناہ باسحاق، اور خوشخبری دی ہم نے ان کو اسحاق کی، نبیًا من الصالحین، اس حال میں کہ وہ پیغمبر ہوں گے نیکوکاروں میں سے. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ وبشرناہ باسحاق نبیًا من الصالحین، اور ہم نے خوشخبری دی ان کو اسحاق علیہ السلام کی، جو کہ نبی ہوں گے نیک لوگوں میں سے، نیکوکاروں میں سے. بھئی قرآن کا یہ سیاق بتلا رہا ہے کہ اوپر جو خوشخبری دی گئی، اور جس لڑکے کو ذبح کیا کرنے کا حکم ہوا، وہ حضرت اسحاق علیہ السلام کے علاوہ تھے. بھئی یہود کہتے ہیں کہ ذبیح اللہ جو ہیں وہ حضرت اسحاق علیہ السلام ہیں. یہود وغیرہ کیا کہتے ہیں؟ ذبیح اللہ جو ہیں وہ حضرت اسحاق علیہ السلام ہیں. جبکہ ہمارے بھی بعض مفسرین اس طرف چلے گئے، اور انہوں نے کہا کہ ذبیح اللہ اسحاق علیہ السلام ہیں، لیکن جمہور علماء، یعنی اکثر علماء اور اکثر مفسرین جو ہیں، وہ اسی طرف گئے ہیں کہ ذبیح اللہ حضرت اسماعیل علیہ السلام ہیں. بھائی اور قرآن سے بھی واضح طور پر یہی معلوم ہوتا ہے. بھائی پیچھے تھا فبشرناہ بغلام حلیم، بھائی کہ ہم نے ان کو خوشخبری دی ایک تحمل والے لڑکے کی، اور اس کی پھر آگے قربانی وغیرہ کے ذکر آیا. بھائی اور آگے وَبَشَّرْنَاهُ بِإِسْحَاقَ نَبِيًّا مِّنَ الصَّالِحِينَ، ہم نے ان کو خوشخبری دی اسحاق علیہ السلام کی، جو نبی ہوں گے صالحین میں سے. یعنی اسحاق علیہ السلام کی جب خوشخبری دی گئی، تو یہ بھی ساتھ بتلا دیا گیا کہ یہ آگے چل کر پیغمبر ہوں گے. بھائی کیا ہوں گے؟ پیغمبر ہوں گے. تو اگر یہ مانا جائے کہ حضرت اسحاق علیہ السلام ذبیح اللہ تھے، بھائی تو یہ بات کس طرح؟ بھائی حضرت اسحاق علیہ السلام کے ساتھ تو یہ بھی بتلایا گیا کہ وہ آگے چل کر پیغمبر ہوں گے، آگے چل کر. تو اگر ذبح کا حکم دیا جائے تو وہ پیغمبر پھر کیسے ہوئے؟ بھائی
یا پھر اس کا یہ معنی کرنا پڑے گا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو یہ تو پتا تھا کہ مجھے بتایا گیا ہے آگے چل کر انہوں نے پیغمبر بننا ہے، اور مجھے جو ذبح کا حکم دیا گیا ہے معلوم ہو یہ بچ جائیں گے کیونکہ آگے چل کر انہوں نے کیا بننا ہے، پیغمبر بننا ہے۔ سمجھ میں آیا بھائی؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے ایک کہ خوشخبری دی گئی، وہاں تو واضح، اور اللہ فرما رہے ہیں ان ھذا لہو البلا خالق ارض و سما، فرما رہے ہیں بہت بڑی آزمائش تھی بھائی، اس سے آپ اندازہ لگا لیں بھائی۔ معلوم ہوا جس لڑکے کی خوشخبری پہلے ملی تھی اس کے ساتھ پیغمبر ہونے کا نہیں بتلایا گیا تھا، اگر پیغمبر ہونے کا بتلایا جاتا پھر تو یقینی تھا کہ انہوں نے ہر حال میں بچ ہی جانا ہے بھائی، یہ ایک ویسے مجھے حکم دیا جا رہا ہے تھوڑی دیر کے لیے جا کر بس اس طرح کرنا ہے، بچنا ہے یہ، ان کو کچھ ہوگا نہیں بھائی۔ معلوم ہوا ذبیح اللہ کون تھے، اور یہود نے یہ اس لیے اس قول کو اختیار کیا کیونکہ وہ حضرت اسحاق علیہ السلام کی اولاد میں سے ہیں بھائی، کیونکہ حضرت اسحاق علیہ السلام کی اولاد میں آگے حضرت موسیٰ علیہ السلام آئے اور وہ قوم بنی اسرائیل قوم آئی، تو وہ چاہتے ہیں یہ فضیلت ہماری طرف رہے بھائی، کس طرف رہے، فضیلت، یہ ذبیح اللہ کی فضیلت بھی ہماری طرف ہو، حالانکہ ذبیح اللہ جو ہیں وہ حضرت اسماعیل علیہ السلام ہیں بھائی۔ چنانچہ تورات ان کی اپنی تورات کے اندر ہے بھائی کہ ان کو حکم دیا گیا کہ اپنے اکلوتے بیٹے کو ذبح کرو، اور یہ بات تو قطعی طور پر وہ بھی مانتے ہیں کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام بڑے تھے اور حضرت اسحاق علیہ السلام چھوٹے تھے بھائی، تو جب کہا گیا اکلوتے بیٹے کو ذبح کرو، معلوم ہوا اکلوتے کون ہے، جو بڑا ہے لازمی بات ہے، اس وقت ابھی چھوٹا پیدا ہی نہیں ہوا تو وہ اکلوتا ہے بھائی، اگر اسحاق علیہ السلام کو مانا جائے وہ تو اکلوتے ہی نہیں بھائی، وہ تو بعد میں پیدا ہوئے، تو اس وقت تو ایک اور بھائی بھی پہلے سے موجود ہے بھائی۔ سورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ وَبَارَكْنَا عَلَيْهِ وَعَلَىٰ إِسْحَاقَ وَمِن ذُرِّيَّتِهِمَا مُحْسِنٌ وَظَالِمٌ لِنَفْسِهِ مُبِينٌ۔ وَبَارَكْنَا عَلَيْهِ، اور برکت دی ہم نے ابراہیم علیہ السلام پر، برکت ڈالی، وَعَلَىٰ إِسْحَاقَ، اور اسحاق علیہ السلام پر، اور برکت ڈالی ہم نے ابراہیم علیہ السلام پر، وعلیٰ اسحاق، اور اسحاق علیہ السلام پر، ومن ذریتہما، اور ان دونوں کی اولاد میں سے، ان دونوں کی نسل میں سے، یعنی کس کی، حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسحاق علیہ السلام، ان دونوں کی نسل میں سے محسن، بعض لوگ نیکی کرنے والے ہیں، محسن احسان کرنے والے، یعنی نیکی کرنے والے، وظالم، اور بعض کیا ہیں، ظلم کرنے والے ہیں، لنفسی ہی، اپنے نفسوں پر، مبین، واضح، اور ان دونوں کی اولاد میں سے، ان دونوں کی نسل میں سے بعض لوگ نیکی کرنے والے ہیں اور بعض واضح اپنے نفسوں پر ظلم کرنے والے ہیں، یعنی ہر طرح کے لوگ ہیں ان میں، کچھ نیکیاں کرنے والے ہیں تو کچھ گناہ کرنے والے ہیں، اور گناہ جو کر رہے ہیں وہ دراصل اپنے ہی اوپر ظلم کر رہے ہیں بھائی۔ معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تو بارکنا علیہ، یہ ہا ضمیر کس کو لوٹائی گئی، یہ اکثر مفسرین اسی حضرت ابراہیم علیہ السلام ہی کو لوٹاتے ہیں بھائی، اور ہمارے بعض علماء نے علیہ کی ہا ضمیر کو حضرت اسماعیل علیہ السلام کی طرف لوٹایا، اور اس سے اور مضمون میں وسعت پیدا ہو گئی، کیونکہ دو ہی بیٹے تھے، دونوں کا گویا ذکر آ گیا کہ دونوں بیٹے جو تھے ان میں اللہ فرما رہے ہیں ہم نے برکت دی بھائی۔ سورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ وَلَقَدْ مَنَنَّا عَلَى مُوسَى وَحَارُونَ، اور البتہ تحقیق ہم نے احسان کیا موسیٰ علیہ السلام پر اور ہارون علیہ السلام پر۔ وَلَقَدْ مَنَنَّا، اور تحقیق البتہ ہم نے احسان کیا موسیٰ علیہ السلام پر اور ہارون علیہ السلام پر۔ وَنَجَّيْنَاهُمَا وَقَوْمَهُمَا مِنَ الْكَرْبِ الْعَظِيمِ، اور نجات دی ہم نے ان دونوں کو، وقومہما، اور ان کی قوم کو، من الکرب العظیم، بڑی پریشانی سے، بڑے غم سے،
اور نجات دی ہم نے ان دونوں کو اور ان کی قوم کو بڑے غم سے، بھئی وہ جو فرعون ظلم و ستم کرتا تھا بنی اسرائیل پر، بھئی بنی اسرائیل پر ظلم و ستم کرتا تھا، اور اسی طرح پھر یہ جو جب وہاں سے نکلے اور بحر قلزم کے کنارے پر پہنچے اور وہاں اللہ نے سمندر میں راستے بنا دیے، یہ لوگ تو اس میں سے نکل گئے، حضرت موسیٰ علیہ السلام وغیرہ اور جو ان کی قوم تھی، اور جبکہ فرعون جب پیچھے داخل ہوا اپنا لشکر لے کر بھئی، تو وہ اسی کے اندر غرق ہو گیا بھئی۔ تو وَنَجَّيْنَاهُمَا وَقَوْمَهُمَا مِنَ الْكَرْبِ الْعَظِيمِ، اور نجات دی ہم نے ان دونوں کو اور ان کی قوم کو بڑی پریشانی سے، بڑے غم سے، وَنَصَرْنَاهُمْ، اور ہم نے ان کی مدد کی، فَكَانُوهُمُ الْغَالِبِينَ، تو یہی غالب ہوئے، وَنَصَرْنَاهُمْ، اور ہم نے ان کی مدد کی، فَكَانُوهُمُ الْغَالِبِينَ، پس یہی غالب ہوئے، فَكَانُوهُمُ الْغَالِبِينَ، پس یہی تھے غالب ہونے والے، یہی تھے یعنی یہی غالب ہوئے بھئی۔ وَآتَيْنَاهُمَا الْكِتَابَ الْمُسْتَبِينَ، اور عطا کی ہم نے ان دونوں کو، الْكِتَابَ الْمُسْتَبِينَ، واضح کتاب، مستبین واضح بھئی، واضح بیان کرنے والی بھئی، واضح بیان، اور دی ہم نے ان دونوں کو واضح کتاب یا روشن کتاب، واضح کتاب تھی بھئی، تورات دی گئی اور تورات کے اندر اللہ کے احکامات بڑے واضح اور تفصیلی انداز میں درج تھے بھئی۔ وَهَدَيْنَاهُمَا الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ، اور ہدایت دی ہم نے ان دونوں کو سیدھے راستے کی، یعنی سیدھے راستے کی پر ان کو قائم رکھا بھئی، سیدھے راستے پر تو تھے ہی، سیدھے راستے پر ان کو قائم رکھا بھئی، یہ معنی کرنا یہاں بھئی۔ وَهَدَيْنَاهُمَا الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ، اور ہم نے ان دونوں کو سیدھے راستے پر قائم رکھا۔ وَتَرَكْنَا عَلَيْهِمَا فِي الْآخِرِينَ، اور باقی رہنے دی ان دونوں پر ہم نے بعد والوں میں، اور باقی رہنے دی ان دونوں پر ہم نے بعد والوں میں یہ بات بھئی جو آگے آ رہی ہے، سلام علی موسیٰ و ہارون، سلامتی ہو موسیٰ پر اور ہارون پر، بھئی دونوں کا جب ہم نام لیتے ہیں، حضرت موسیٰ علیہ السلام اسی طرح حضرت ہارون علیہ السلام، تو ان پر سلامتی کی دعا کرتے ہیں، اللہ فرماتے ہیں یہ بات ہم نے بعد والوں میں، یعنی بعد میں بھی ان کا ذکر خیر ہی، جب جو بھی کرتا ہے اچھے طریقے سے ہی ان کا ذکر کرتا ہے، دعا کرتے ہوئے یہ ہم نے ان کا بدلہ دیا جو انہوں نے اپنی پوری زندگیاں ہمارے راستے کے اندر دین کی دعوت دیتے ہوئے، لوگوں کی تکالیف اٹھاتے ہوئے، لوگوں کی تکالیف برداشت کی اور اس طرح دعوت دیتے ہوئے زندگی گزاری۔ وَتَرَكْنَا عَلَيْهِمَا فِي الْآخِرِينَ، اور باقی رہنے دی ان دونوں پر ہم نے بعد والوں میں یہ بات کہ سلام علی موسیٰ و ہارون، سلامتی ہو موسیٰ اور ہارون پر، اِنَّا كَذَلِكَ نَجْزِ الْمُحْسِنِينَ، بے شک ہم اسی طرح بدلہ دیتے ہیں نیکی کرنے والوں کو، اِنَّهُمَا مِنْ عِبَادِنَا الْمُؤْمِنِينَ، یقیناً یہ دونوں ہمارے ایمان والے بندوں میں سے تھے، وَإِنَّ إِلْيَاسَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ، اور بے شک الیاس البتہ پیغمبروں میں سے تھے، وَإِنَّ إِلْيَاسَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ، بے شک الیاس جو تھے، الیاس علیہ السلام البتہ پیغمبروں میں سے تھے، اِذْ قَالَ لِقَوْمِهِ أَلَا تَتَّقُونَ، جس وقت کہا انہوں نے اپنی قوم سے، أَلَا تَتَّقُونَ، کیا تم ڈرتے نہیں ہو، یعنی کیا تم یہ جو بت پرستی کرتے ہو تمہیں کوئی خوف نہیں ہے اللہ کا، اِذْ قَالَ لِقَوْمِهِ أَلَا تَتَّقُونَ، جس وقت کہا انہوں نے اپنی قوم سے، أَلَا تَتَّقُونَ، کیا تم ڈرتے نہیں ہو، یعنی کیا تمہیں کوئی ڈر نہیں ہے، کوئی خوف نہیں ہے اللہ کا، أَتَدْعُونَ بَعْلًا وَتَذَرُونَ أَحْسَنَ الْخَالِقِينَ، أَتَدْعُونَ، کیا تم پکارتے ہو بَعْلًا، بَعْل کو،
بعل بت کا نام تھا، بھائی کیا تم بعل بت کو پکارتے ہو، اس کی عبادت کرتے ہو؟ اتدعون بعلا، کیا تم بعل کو پکارتے ہو؟ وتذرون، اور وزر یزر کا معنی ہوتے ہیں چھوڑنے کے، وتذرون، اور تم چھوڑ دیتے ہو، احسن الخالقین، پیدا کرنے والوں میں سب سے بہتر کو، سب سے بڑھ کر یعنی پیدا کرنے والے کو. اتدعون بعلا وتذرون احسن الخالقین، کیا تم بعل بت کو پکارتے ہو اور چھوڑ دیتے ہو سب سے بڑھ کر پیدا کرنے والے کو یعنی اللہ کو؟ معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ اور تم چھوڑتے ہو سب سے بڑھ کر پیدا کرنے والے کو، اللہ ربکم ورب آبائکم الاولین. اللہ منصوب ہے بھائی، یہ بدل ہے احسن الخالقین سے. اور تم چھوڑتے ہو سب سے بڑھ کر پیدا کرنے والے جو کہ اللہ تمہارے پروردگار ہیں بھائی، سب سے بڑھ کر پیدا کرنے والے جو کہ اللہ ہیں تمہارے پروردگار ہیں، تمہارے پروردگار ہیں. ورب آبائکم الاولین، اور تمہارے پہلے آبا و اجداد کے، باپ دادوں کے بھی پروردگار ہیں. اللہ ربکم ورب آبائکم الاولین، اللہ جو کہ اللہ ہیں جو کہ پروردگار ہیں تمہارے اور تمہارے پہلے باپ دادوں کے. فکذبو، اچھا بھائی، حضرت الیاس علیہ السلام بھائی، ان کے احوال کی زیادہ تفصیلات تو نہیں ملتی، مختصر ہی قرآن میں بھی ان کا ذکر مختصر طور پر ہی کیا گیا. ان کو کہتے ہیں بالا بکا، آپ نحو کی کتابوں وغیرہ میں پڑھتے ہیں بھائی، یہ بالا بکا شہر جو تھا اس کی طرف بھیجا گیا، وہاں کے لوگوں کی طرف بھائی، اور وہ بعل نامی بت کی عبادت کرتے تھے. بعل ان میں کوئی نیک آدمی گزرا تھا پہلے بھائی، تو پھر اس کی نشانی کے طور پر، محبت کے طور پر انہوں نے اس کا بت بنایا، اور پھر رفتہ رفتہ اسی کی عبادت شروع کر دی ان لوگوں نے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ اسی کی عبادت شروع کر دی. تو ان کو سمجھایا، ان کو سمجھاتے تھے کہ بھائی کیا تم کیوں اس بت کی عبادت کرتے ہو، اور اللہ جو تمام خالقوں سے بڑھ کر ہے، یعنی حقیقتاً خالق اللہ ہی ہیں، باقی اگرچہ ظاہراً کوئی چیزیں بنانے والے بھی ہیں، لیکن در حقیقت ہر چیز کے خالق کون ہیں؟ اللہ ہیں بھائی. فَكَذَّبُوهُ فَإِنَّهُمْ لَمُحْضَرُونَ، پس جھٹلایا انہوں نے ان کو، یعنی ان لوگوں نے حضرت الیاس علیہ السلام کو جھٹلایا. فَإِنَّهُمْ لَمُحْضَرُونَ، پس بے شک وہ لوگ البتہ حاضر کیے جائیں گے، یعنی عذاب کے اندر. کس چیز میں؟ عذاب میں. فَكَذَّبُوهُ، پس انہوں نے ان کو جھٹلایا. فَإِنَّهُمْ لَمُحْضَرُونَ، پس بے شک وہ لوگ، یعنی وہ جو جھٹلانے والے ہیں، لَمُحْضَرُونَ، البتہ عذاب میں حاضر کیے جائیں گے. إِلَّا عِبَادَ اللَّهِ الْمُخْلَصِينَ، مگر وہ جو اللہ کے خالص کیے ہوئے بندے ہیں، یعنی اللہ کے جو چنے ہوئے بندے ہیں. إِلَّا عِبَادَ اللَّهِ الْمُخْلَصِينَ، مگر وہ جو اللہ کے چنے ہوئے بندے ہیں. وَتَرَكَنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ، اور باقی رہنے دی ہم نے الیاس علیہ السلام پر، فِي الْآخِرِينَ، بعد والے لوگوں میں، یہ بات رہنے دی. سلام علی الیاسین، سلامتی ہو الیاسین پر، سلامتی ہو الیاسین. الیاس علیہ السلام کو الیاس بھی کہتے ہیں اور الیاسین بھی کہتے ہیں بھائی، الیاس بھی اور الیاسین بھی کہتے ہیں، جیسے طور سینا بھی کہتے ہیں اور طور سینین بھی کہتے ہیں بھائی، تو دونوں طرح. یہاں بھی حضرت الیاس علیہ السلام کو الیاس بھی کہتے ہیں اور الیاسین بھی بھائی. وَتَرَكْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ سَلَامٌ عَلَىٰ الْيَاسِينَ،
اور باقی رہنے دی ان پر، ہم نے بعد والوں میں یہ بات کہ سلامتی ہو الیاس پر، انا کذالک نجزی المحسنین، بے شک ہم اسی طرح بدلہ دیتے ہیں نیکی کرنے والوں کو، انہ من عبادنا المؤمنین، بے شک وہ ہمارے ایمان والے بندوں میں سے تھے، بے شک وہ ہمارے ایماندار بندوں میں سے تھے، وَإِنَّ لُوطًا لَّمِنَ الْمُرْسَلِينَ، اور بے شک لوط علیہ السلام البتہ پیغمبروں میں سے تھے، اِذْ نَجَّيْنَاهُ وَأَهْلَهُ أَجْمَعِينَ، جس وقت نجات دی ہم نے ان کو، وَأَهْلَهُ اور ان کے گھر والوں کو، اجمعین سب کو، اِذْ نَجَّيْنَاهُ وَأَهْلَهُ أَجْمَعِينَ، جس وقت ہم نے ان کو اور ان کے گھر والے سب کو نجات دی، یعنی ان کو بھی اور ان کے گھر والے سب کو ہم نے نجات دی، اِذْ نَجَّيْنَاهُ وَأَهْلَهُ أَجْمَعِينَ، جس وقت ہم نے ان کو اور ان کے گھر والے سب کو نجات دی، الا عجوزا فی الغابرین، مگر ایک بوڑھیا، عجوز کہتے ہیں بوڑھی عورت کو بھائی، عجوز یہ حضرت لوط علیہ السلام کی جو بیوی تھی بھائی، وہ کافروں کے ساتھ ساز باز تھی ان کی، اور وہ ان کے ساتھ ان پر عذاب پیچھے رہ گئی بھائی، باقی حضرت لوط علیہ السلام تو اپنے گھر والوں کو لے کر بستی سے نکل گئے، فرشتے آئے تھے عذاب کا بتلایا، چنانچہ آپ راتوں رات وہاں سے تشریف لے گئے گھر والوں سمیت، تو باقی سب گھر والے بچ گئے، ہاں ان کی بیوی جو تھی جو کافروں سے ساز باز کرتی تھی بھائی، اور جس نے جا کر ان کو بتایا تھا کہ ان کے مہمان آئے ہیں، تو وہ پیچھے رہ گئی عذاب والوں کے اندر بھائی، اس وہ عذاب اس پر بھی آیا بھائی، وہ بھی ان میں ختم ہو گئی، ہلاک ہو گئی، تو اسی کو اللہ ذکر فرما رہے ہیں، الا عجوزن، مگر ایک بڑھیا، فی الغابرین، غابر باقی رہنے والے یعنی پیچھے رہ جانے والے، جو عذاب میں پیچھے رہ گئے، باقی رہ گئے بھائی، ہلاک ہو گئے جو اس میں، الا عجوزن فی الغابرین، مگر ایک بڑھیا، فی الغابرین، پیچھے رہ جانے والوں میں سے تھی، دوبارہ دیکھیے، اذ نجیناہ واہلہ اجمعین الا عجوزا فی الغابرین، اور جس وقت نجات دی ہم نے حضرت لوط علیہ السلام کو اور ان کے گھر والوں کو سب کو، الا عجوزا فی الغابرین، مگر ایک بڑھیا پیچھے رہ جانے والوں میں سے تھی، ثم دمرنا الاخرین، پھر دمر التدبیر کے معنی ہوتے ہیں ہلاک کرنا، تباہ کرنا، ثم دمرنا الاخرین، پھر تباہ کر دیا ہم نے باقیوں کو، دوسروں کو، ثم دمرنا الاخرین، پھر ہلاک کر دیا ہم نے دوسروں کو، جو پیچھے رہ گئے تھے، جو باقی تھے، یہ تو نکل گئے وہاں سے اور دوسروں کو ہم نے ہلاک کر دیا، ثم دمرنا الاخرین، پھر ہم نے تباہ کر دیا دوسروں کو، وَإِنَّكُمْ لَتَمُرُّونَ عَلَيْهِمْ مُصْبِحِينَ، اور بے شک تم البتہ گزرتے ہو، مر رہے مرو کے معنی گزرنے کے، اور بے شک تم البتہ گزرتے ہو، علیہم ان پر، مصبحین، اصبح یصبح کے معنی ہوتے ہیں صبح کے وقت میں داخل ہونا، صبح کے وقت میں داخل ہونا، اور وَإِنَّكُمْ لَتَمُرُّونَ عَلَيْهِمْ، اور بے شک یہ خطاب ہے مکہ والوں کو، حضرت لوط علیہ السلام کی قوم پر عذاب آیا، ان کو تباہ و برباد کر دیا گیا، عبرت کا نشان بنا دیا گیا، اور اللہ فرما رہے ہیں مکہ والوں سے کہ بے شک تم البتہ ان پر گزرتے ہو، مصبحین، اس حال میں کہ تم صبح کے وقت میں داخل ہوتے ہو، وباللیل، اور رات کے وقت، یعنی صبح اور رات کو تم ان پر گزرتے ہو، وَإِنَّكُمْ لَتَمُرُّونَ عَلَيْهِمْ مُصْبِحِينَ وَبِاللَّيْلِ، اور بے شک اے مکہ والو تم البتہ ان پر گزرتے ہو صبح کے وقت، وَبِاللَّيْلِ، اور رات کے وقت،
یہ مکہ والوں کے جو قافلے جاتے تھے شام کی طرف تو راستے میں ان کی وہ بستیاں آتی تھیں، ان کے کھنڈرات اس وقت بھی باقی تھے جن کو وہ دیکھتے تھے بھائی. تو اللہ فرما رہے ہیں اے مکہ والو وَإِنَّكُمْ لَتَمُرُّونَ عَلَيْهِمْ مُصْبِحِينَ وَبِاللَّيْلِ، بے شک تم البتہ گزرتے ہو ان پر صبح کے وقت، وَبِاللَّيْلِ اور رات کے وقت، اَفَلَا تَعْقِلُونَ، کیا پس تم سمجھتے نہیں؟ تم تو ان پر گزرتے ہو، تم تو ان کی تباہی و بربادی کا مشاہدہ، ان کے کھنڈرات کا خود اپنی آنکھوں سے مشاہدہ کرتے ہو، کیا تم سمجھتے نہیں؟ کیا تمہیں عقل نہیں آتی اس سے؟ افلا تعقلون، پس کیا تم سمجھتے نہیں ہو، پس کیا تم عقل نہیں رکھتے؟ چلیے بس بھائی، ھذا ھو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.